أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین یہ کوکو بٹھانا کنڈیشنر یہ ہمارے پاس دستیاب ہے یہ چیک کر لیں بازار سے آپ کو انشاءاللہ رعایت پر دیں گے یہ کوکو بٹھانا کنڈیشنر شیمپو میں استعمال ہوتا فومنگ ایجنٹ ہے شائننگ دے گا یہ آپ کو جی بازار سے ہم سستا دیں گے 350 روپے کلو بازار میں اس کا ریٹ چل رہا ہے 450 یہ آپ کو دیں گے جتنا ماں چاہیے کنڈیشنر آپ کو انشاءاللہ بازار سے 100 روپے ریاض پر کلو کے پیچھے 100 روپے بہت بڑی بات ہوتی ہے یہ دیکھیں جی کنڈیشنر ٹھیک ہے جی اگر کسی کو بھی چاہیے جتنا چاہیے انشاءاللہ مل جائے گا ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو چیز ایکوریٹ بھی ہو خود ہم استعمال کرتے ہیں فوم بھی کرے گی اور یہ جو ہے تو انشاءاللہ یہ بازار کا یہ مارکیٹ میں یہ 450 روپے کلو بک رہے اور یہ ہمارا جو ہے 350 روپے اور انشاءاللہ اس سے شرطیہ بہتر کام کرے گا اور جیسے نہیں ہوتی دیسی ریسیپی ایک دیسی انڈا ہوتا ہے دیسی گھی ہوتا ہے یہ اس طرح کی ہے وہ فارمی ہے اور یہ دیسی ہے اور انشاءاللہ سے اچھا کام کرے گا ہمارے جو بھی پروڈکٹ ہیں بی ڈبلیو ایل ہو ایس ایل ایس ہو کمپاؤنڈ 126 ہو ایس ایل 96 ہو اور بھی جو ایس ایل ایس 28% ہو تو ہم ان سب کی منی بیک گارنٹی دیتے ہیں اس کی منی بیک گارنٹی ہے کام نہ کرے اب واپس بھیج دیا آپ کو پیسے آپ کے واپس مل جائیں گے یہ کنڈیشنر کوکو بٹھانا مہربانی